अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अख्तर अब्बासी और आप देख रहे हैं वर्ल्ड स्पोर्ट्स। आज की बड़ी टॉप स्टोरी शाहीन शाह अफरीदी के हवाले से उनकी इंजरी पर सियासत शुरू हो गई है। मुतज़ाद खबरें सामने आ रही हैं, टीवी चैनल्स मुख्तलिफ मुहिम चला रहे हैं, इस पर बात करेंगे। जबकि पाकिस्तान के साबिक ऑलराउंडर अब्दुल रज़ाक और पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की राहें जुदा हो गई हैं, इनके दरमियान क्या इख्तलाफात हुए, लड़ाई असल किस बात पर है, इस पर बात करेंगे। और पाकिस्तान के साबिक विकेट कीपर जुल्करनैन हैदर ने भारतीय टीवी चैनल पर पाकिस्तान के खिलाफ हज़ा सराई की तमाम हदें पार कर दी हैं। पाकिस्तान के खिलाड़ियों के बारे में बहुत ज़्यादा घटिया बातें की हैं, उस पर बात करेंगे। और इसके अलावा ख़राब सियासी सूरत हाल के पेश नज़र न्यूजीलैंड ने दौरे पाकिस्तान के हवाले से अहम ऐलान किया है। ये तमाम चीज़ें इस रिपोर्ट का हिस्सा बनाएंगे। और हम सबसे पहले बात करते हैं अब्दुल रज़ाक और पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के हवाले से। दोनों की राहें अलग अलग हो गई हैं। 2.5 साल तक पाकिस्तान के कोचिंग सेटअप का हिस्सा रहने वाले अब्दुल रज़ाक ने बिल आखिर इस्तीफ़ा दे दिया है, जिसकी वजह ये बताई जा रही है कि पाकिस्तान जूनियर लीग में जहां वो हैदराबाद के हेड कोच थे, उनकी सिलेक्शन को लेकर पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन रमीज़ राजा और मैनेजमेंट उनसे सख्त नालां थी। उन्होंने बहुत गलत फैसले किए थे सिलेक्शन के हवाले से। और इससे पहले जब उन्हें गुज़िश्ता सीज़न में सेंट्रल पंजाब बहुत ज़्यादा मसाइल सामने आए थे, बहुत सारे खिलाड़ियों ने उनके हवाले से शिकायत की थी, जिसके बाद उन पर तनकीद भी हो रही थी, कुछ सिलेक्शन के हवाले से मसाइल थे। लेकिन बहरहाल बात आगे चल रही थी और उसके बाद पाकिस्तान जूनियर लीग में भी उन्हें अहम जिम्मेदारी दी गई, हैदराबाद का कोच बनाया गया। लेकिन आज हैरानकुन तौर पर यह इतला सामने आई है कि अब्दुल रज़ाक ने इस्तीफ़ा दे दिया है। लेकिन इसके हवाले से जब पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड से रब्ता किया गया तो उनका कहना था कि उनके इस्तीफ़े के पेश नज़र ऐसी कोई बात नहीं है, कि ऐसा कोई इख्तलाफ सामने नहीं आया। दर हकीकत बात यह है कि अब्दुल रज़ाक चाहते हैं कि वो मीडिया ज्वाइन करें। पाकिस्तान के मुख्तलिफ चैनल से उनकी बात चल रही है, जिसकी वजह से वो चाह रहे थे कि वहाँ इंटरेस्टेड हैं कि मीडिया में काम करें, बजाय इसके कि पाकिस्तान टीम में कोचिंग करते रहें या किसी खिलाड़ी के साथ कोचिंग करते रहें किसी टीम के साथ। तो इसलिए ये उनका मौक़िफ़ है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का कि दर हकीकत अब्दुल रज़ाक के इस्तीफ़े के पीछे जो वजह है वो उनका मीडिया में काम करने का शौक़ है। क्योंकि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की पॉलिसी है कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड में काम करते हुए कोई भी शख्स मीडिया में काम नहीं कर सकता, इसलिए उनके लिए ये फ़ैसला करना मुश्किल था कि वो क्या करें। लेकिन बहरहाल उन्होंने इस्तीफ़ा देकर मीडिया को चॉइस किया है अपने कैरियर के तौर पर, ये पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की जानिब से कहा गया है। लेकिन दूसरी जानिब ज़रा ये कह रहे हैं कि जो सिलेक्शन में पेचीदगियाँ हुई हैं, गलत फ़ैसले हुए हैं, उसके बाद ये फ़ैसला किया गया था और उन्हें कह दिया गया था कि उन्हें मज़ीद काम नहीं दिया जाएगा। अब देखना ये है कि इसके हवाले से अब्दुल रज़ाक का क्या रिएक्शन आता है। फ़िलहाल उनकी जानिब से यही कहा गया है कि उन्होंने सिर्फ़ इस्तीफ़ा दे दिया है। और उसके अलावा बात करेंगे जुल्करनैन हैदर, जो कि एक मुतनाज़ा किरदार हैं, मुझे तो जहनी मरीज़ भी लगते हैं। जब वो 2010 में स्पॉट फिक्सिंग का या मैच फिक्सिंग की कहानी घड़कर लंदन पहुंचे थे, तो उस टाइम वर्ल्ड स्पोर्ट जो आज चैनल देख रहे हैं, उस वक्त वर्ल्ड स्पोर्ट एक अखबार की शक्ल में आया था जिसका मैं एडिटर था। तो उसमें मैंने यही कहा था, मेरे ख्याल में पहला बंदा होऊंगा जो लिखने वाला सब जुल्करनैन हैदर को हीरो बना रहे थे। तो मैंने यही कहा था कि इसमें ड्रामा लगता है, क्योंकि ऐसा मुमकिन नहीं है कि जब वो जहाज़ में बैठे हुए हों तो उनकी तरफ से टेक्स्ट मैसेज किया गया और इस तरह के सिक्योरिटी हिसार को निकाल कर उससे निकल कर अगर उनकी जान को ख़तरा था तो वो होटल में किससे मिलने गए थे, फिर क्यों भागे। दर हकीकत वो लंदन में चाहते थे कि उन्हें वहाँ पर जो जान बचाने के लिए, मतलब ड्रामा ये कर रहे थे कि वो अपनी जान बचाने के लिए वहाँ पहुँचे हैं, उन्हें सियासी पनाह दी जाए, इस तरह की गेम थी ताकि वहाँ पर वो इंग्लैंड की काउंटी क्रिकेट खेलते रहें और आगे उनका कैरियर बढ़ सके। लेकिन जब वो ड्रामा फ्लॉप हुआ तो उसके बाद वो पस मंज़र से हट गए थे। गुज़िश्ता दिनों उनके बारे में ख़बरें सामने आई थी कि ओमान में उन्हें जब क्रिकेट खेलने गए थे तो मैदे की एक पेचीदा बीमारी लाक हो गई थी, जिसकी वजह से पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने उनका इलाज मुआवजा कराया। और अब वो जब उन्हें मौका मिला एक बार फिर जहर उगलना शुरू किया। दर हकीकत ये बंदा पैसे के लिए कुछ भी कर सकता है। और अब पाकिस्तान के हवाले से जो पाकिस्तान के प्लेयर्स हैं उनके हवाले से भारतीय मीडिया पर यह कहा कि पाकिस्तानी खिलाड़ी जो नमाज़ें पढ़ते हैं, अगर नमाज़ें पढ़ रहे थे तो फिर फ़तह क्यों नहीं मिली है। मतलब इससे ज़्यादा घटिया इंसान की सोच क्या हो सकती है कि इस तरह की बातें कर रहा है। और ये कह रहा है कि जो पाकिस्तानी खिलाड़ी हैं वो इसलिए नमाज़ पढ़ते हैं कि लोगों को दिखा सकें, दिखावे के लिए नमाज़ पढ़ते हैं, अल्लाह के लिए नहीं पढ़ते। और भारतीय पाकिस्तान पूरी टीम मुसलमान थी, इंग्लैंड की टीम में सिर्फ 2 मुसलमान खिलाड़ी थे, लेकिन वो फ़तह हासिल करने में कामयाब रहे क्योंकि वो नमाज़ें दिखावे के लिए नहीं पढ़ते, अल्लाह के लिए पढ़ते हैं। तो ये चीज़ें इंतहाई मायूस कन है। और भारतीय मीडिया इसको ये कह कर के ये पाकिस्तान का साबिक खिलाड़ी है और पाकिस्तान टीम के बारे में, पाकिस्तानी खिलाड़ियों के बारे में ऐसे ऐसे बकवासात कर रहा है
تو اس کو تو وہ تو انہوں نے اٹھانا ہی اٹھانا ہے، لیکن ہمیں پاکستان کرکٹ بورڈ کو بھی میرے خیال میں اب اس حوالے سے ایکشن لینا چاہیے. ذوالقرنین حیدر پر میڈیا کے حوالے سے پابندی لگانی چاہیے اگر ان کے دائرہ اختیار میں ہے، اور میڈیا کو بھی چاہیے کہ اپنا کچھ کردار ادا کریں کہ ہم کچھ اخلاقیات تو رکھ لیں. ہم کیسے کیسے ذہنی مریضوں کو بھی ٹی وی پر بٹھا دیتے ہیں جن کو شاید بات کرنے کا بھی پتہ نہ ہو، جن کو یہ تمیز تک نہ ہو. تو یہ ایک بہرحال مایوس کن چیز ہے کہ ہمارے کرکٹ کے حوالے سے جو سابق کھلاڑی ہیں وہ پیسے کی حد تک اس حد تک گر جاتے ہیں ویوز لینے کے لیے، کیونکہ ان کا کہنا تھا کہ اگر میں کچھ الٹا سیدھا بولوں گا تبھی اس چینل کو ویوز ملیں گے، تبھی میں جو ہے دوبارہ مجھے کنٹریکٹ کیا جائے گا. تو اس حوالے سے میرے خیال میں یہ بہت ہی غلط چیز ہے، اور ذوالقرنین حیدر نے ایک نہیں کئی بار یہ ثابت کیا ہے کہ وہ ایک ذہنی مریض اور پیسے کا پجاری ہے. اور اس کے علاوہ بات کریں گے پاکستان کے فاسٹ بولر شاہین شاہ آفریدی کے حوالے سے، جن کی انجری پر اب سیاست شروع ہو گئی ہے، اور پاکستان کرکٹ بورڈ نے اس حوالے سے واضح طور پر کہا ہے کہ جو انجری در حقیقت نہیں ہوئی ہے، ان کے گھٹنے پر دباؤ آیا ہے. جب وہ کیچ لینے کے لیے دوڑے تھے تو جس طرح وہ بیٹھے تھے تو ان کے گھٹنے پر دباؤ آیا، جس کی وجہ سے درد محسوس ہوا، لیکن انہیں کوئی انجری نہیں ہوئی ہے. لیکن دوسری جانب اس معاملے پر سیاست چل رہی ہے. ایک ٹی وی چینل جو کہ جس کا مخصوص ایجنڈا ہے کہ کسی طرح رمیز راجہ کو ہٹایا جائے، نجم شیٹی کی راہ ہموار کی جائے، ان کا اس طرح کے لوگوں کو اپنے ٹی وی چینل پر بلاتے ہیں جو اس طرح کی سیاست کرتے ہیں. شاہین شاہ آفریدی کی جو انجری ہے اس کو متنازع بنانے کی کوشش کرتے ہیں، اور جب شروع میں وہ 2-3 میچز نہیں اچھی پرفارمنس نہیں دکھا سکے تھے تو تب بھی یہی کہا گیا تھا کہ وہ مکمل فٹ نہیں ہے، تو ان کا حساب ہونا چاہیے جنہوں نے ان کے کیریئر کے ساتھ کھیلا، جنہوں نے پاکستان ٹیم کے ساتھ کھیلا. لیکن جب وہ پاکستان اچھا کھیلنے لگ گئے تو تعریفیں ہوئی، لیکن جب فائنل میچ میں انفٹ ہوئے تو ایک بار پھر دیکھیں جو انفٹ ہوئے تھے یہ لازمی نہیں ہے کہ آپ بولنگ کراتے ہوئے وہ انفٹ نہیں ہوئے تھے، یہ کیچ کرتے ہوئے ان کا گھٹنا مڑا تھا. تو کسی بھی کھلاڑی کا گھٹنا موڑ سکتا ہے کیچ کرتے ہوئے، یہ کچھ بھی مسئلہ ہو سکتا ہے، ٹخنا موڑ سکتا، کچھ بھی ہو سکتا ہے. یہ کرکٹ ہے، کھلاڑی کسی بھی ٹائم انفٹ ہو سکتا ہے. تو یہ ایک الگ سیناریو تھا، لیکن اس کے باوجود اس کو جوڑا گیا پاکستان کی مینجمنٹ کے ساتھ، پاکستان کے میڈیکل پینل کے ساتھ. اور اب اطلاعات جو ہیں وہ میڈیا اس طرح کے ڈاکٹرز کو سامنے لا رہا ہے کہ اگر مزید ان کو انجری ہو گئی تو 7-8 مہینے کرکٹ سے باہر ہو جائیں گے، کیریئر تباہ ہو جائے گا. یار مزید انجری کہاں ہوگی؟ اگر وہ ان کو 2 ہفتے کا ری ایبیلیشن پروگرام دیا گیا ہے کہ انشاءاللہ 2 ہفتے میں مکمل فٹ ہو جائیں گے، تو وہ انجری ان کو کہاں ہوگی؟ تو مطلب عجیب سی چیزیں میڈیا میں پھیلائی جا رہی ہیں، اور لگتا یہی ہے کہ اب جو اس کی انجری ہے شاہین شاہ آفریدی کی، اس کو اب بجائے اس کو لینے کے کہ عام ایک چیز ہے انجری ہوئی ہے، بلکہ دباؤ ہوا ہے. ابھی تو انجری بھی نہیں ہوئی ہے. یہ پاکستان کرکٹ بورڈ کی پریس ریلیز سے بھی ثابت ہو گیا ہے، جو انہوں نے کہا ہے کہ ان کو انجری نہیں ہوئی ہے. تو پھر اس کے بعد سیاست نہیں کرنی چاہیے. اور کہ ہمارے عاقب جاوید صاحب ہیں، ان کو تو سمجھ بھی نہیں آتی، کبھی کچھ کہتے ہیں، کبھی کہتے ہیں رضوان اور بابر اعظم کی جوڑی جو ہے وہ دنیا کی ناکام ترین جوڑی ہے، کبھی میچ نہیں جتوا سکتی. حالانکہ یہی جوڑی اتنے بڑے ٹارگٹ چیز کر چکی ہے، تاریخ کا سب سے بڑا ٹارگٹ اس اکیلے جوڑی نے چیز کیا ہوا ہے، 200+ رنز کا ٹارگٹ. تو اوورآل ان کی باتیں ایسی آتی رہتی ہیں. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ شاہین شاہ آفریدی کی انجری کے حوالے سے تحقیقات کرانی چاہیے اور لوگوں کو سزا دینی چاہیے جو شاہین آفریدی کو کھلانے لے گئے، کیونکہ ہمارے لیے ورلڈ کپ اہم نہیں تھا، ہمارے لیے شاہین شاہ آفریدی اہم تھا. تو یہ چیزیں وہ در حقیقت پاکستان سپر لیگ اور لاہور قلندر کے حوالے سے سوچ رہے ہوں گے، اور ان کی اپنی بھی ذرا خار ہے کیونکہ انہیں اس طرح کا عہدہ نہیں مل سکا پاکستان کرکٹ بورڈ میں. تو یہ چیزیں میرے خیال میں نہیں کرنا چاہیے، اور سابق کھلاڑیوں کو، میڈیا کو بھی پازیٹیو کردار ادا کرنا چاہیے کہ ہم ایک چیز کو جو اتنا ایشو ہے نہیں اس کو ایشو بنا کر پیش کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے مسئلے آگے بڑھ رہے ہیں. اور اس کے علاوہ بات کریں گے پاکستان میں جو خراب سیاسی صورتحال ہے، پل پل مختلف خبریں آ رہی ہیں، اور عمران خان کا جو لانگ مارچ ہے وہ بھی جاری ہے، جس نے راولپنڈی میں اکٹھے ہونا ہے. اور راولپنڈی ہی میں پاکستان اور انگلینڈ کا میچ شیڈیول ہے، جو کہ اب کراچی شفٹ کرنے کی باتیں ہو رہی ہیں. تو اس حوالے سے اس تناظر میں نیوزی لینڈ کرکٹ بورڈ نے، جو کہ پاکستان آ چکی تھی لیکن ون ڈے سیریز شروع ہونے سے آئین کے بل چلی گئی تھی سیکورٹی کا بہانہ بنا کر، وہ سیکورٹی کو بہت زیادہ اہم لیتے ہیں. اب ان کی جانب سے اہم بیان آیا ہے جن کے ہیڈ کوچ نے کہا ہے گیری اسٹیڈ نے کہ ہمیں ٹھیک ہے وہاں کے حالات پر نظر ضرور ہے، لیکن اس کے باوجود ابھی تک تمام چیزیں ایز پر پلان ہیں، ہم ایز پلان کے مطابق وہاں جائیں گے اور سیریز کھیلیں گے. واضح ہے کہ نیوزی لینڈ نے پاکستان میں 2 ٹیسٹ کھیلنے ہیں اور 3 ون ڈے میچز کھیلنے ہیں دسمبر اور جنوری میں، جب انگلینڈ کی ٹیم یہاں سے جائے گی، اور پہلا ٹیسٹ میچ کراچی میں شیڈیول ہے. تو اس حوالے سے ان کا کہنا ہے کہ ہمیں اس حوالے سے جو میڈیا میں کچھ باتیں آ رہی ہیں، فی الحال ہماری طرف سے ایسی کوئی بات نہیں کی گئی ہے.
ہم جو پروگرام ہے اس کے مطابق پاکستان جانے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ البتہ انگلینڈ کے طرز عمل پر ہم کچھ چیزیں ایسی ضرور کریں گے جس سے ہم خود اپنی جو سیکورٹی ہے اس کو محفوظ صحیح بنائیں، اور اس کے علاوہ اس بات کا بھی جائزہ لیں گے کہ وہاں پر حالات کیسے ہیں۔ اگر حالات نارمل رہتے ہیں جس طرح کے چل رہے ہیں تو اب تک کے پلان کے مطابق نیوزی لینڈ نے اپنا دورہ آن بورڈ رکھا ہوا ہے، وہ پاکستان آنے کے لیے تیار ہیں۔ کسی بھی قسم کی ہچکچاہٹ کسی کھلاڑی کی جانب سے، بورڈ ممبر کی جانب سے نہیں کی گئی ہے۔ تو انشاءاللہ امید یہی ہے کہ انگلینڈ کے بعد نیوزی لینڈ کی ٹیم بھی پاکستان کا ٹور کرے گی اور یہ سیریز بھی انشاءاللہ باخیر عافیت جو ہے مکمل ہو جائے گی۔